پچھڑے کچھ اس صدا سے یہ رت ہی بدل گئی پچھڑے کچھ اس صدا سے یہ رت ہی بدل گئی ایک شخص سارے شہر کو حیران کر گیا سجن پچھڑے آل حیران کر گیا مقابلہ
سجن سجنا عیدگار کے مدرمن آج کسی موقع عید کے موقع پر میں تقریباً سجن سجنا عیدگار کہتے ہیں اور جنم کے وہاں لیکن سجن کا لکھنا لکھنا اس کا نام کوئی نہیں اور کسی کو دکھایا گیا بڑی کہانی کی بات آنے والی تمہارا آنا پہ وہ سردار سنت مندر میرے دن تک کے اگلا سو پہلا
Thank you.